मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमुर हाई स्कूल मेन रोड, जैतून हजीन मस्जिद के पास। ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा, हमारी खताओं से दरगुजर फरमा, हमारे आयबों की पर्दा पोशी फरमा। ऐ अल्लाह हम आपके आजिज और कमजोर बंदे हैं, कदम कदम पर आपकी मदद के मोहताज हैं। परवरदिगार आलम बेबसी बेकसी की जिंदगी गुजार रहे हैं। परवरदिगार आलम दुनिया में जहाँ कहीं अहले ईमान बस रहे हैं, दुनिया भर की कुफ्र की तागूती ताकतें उन पर जुल्म सितम कर रही है। परवरदिगार आलम हम सुनते हैं, देखते हैं, लेकिन बेबसी ऐसी है कि हम उनके लिए कुछ भी नहीं कर सकते। परवरदिगार आलम इस बेबसी और बेकसी को दूर फरमा दे। परवरदिगार आलम हमें हिदायत दे, अपनी मर्जियात पर चलने की हमें तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हमें हिदायत कामिला अता फरमा, हमें हिदायत कामिला अता फरमा। परवरदिगार आलम अपनी नुसरत, अपनी मदद हमें नसीब हो जाए, ऐसे आमाल करने की हमें तौफीक अता फरमा। परवरदिगार आलम आज जो कज़िये फ़लस्तीन है, परवरदिगार आलम सब कुछ आप जानते हैं, आपसे कोई चीज पोशीदा और मख्फी नहीं है। परवरदिगार आलम आज उनके ऊपर 20-25 दिनों से मुसलसल जुल्म सितम किया जा रहा है और उनको उनके हक से महरूम किया गया। परवरदिगार आलम उनसे उनकी जमीनें, उनके मकानात, उनके जायदादें छीनी गई और जुल्म और ताकत और बर्बरियत के जरिए उन्हें अपने वतन से बेवतन किया जा रहा है। जान, माल, दीन, ईमान, इज्जत व आबरू सब कुछ खतरे में है और पूरी दुनिया की ताकतें खामोश तमाशाई बन करके देख रही हैं। आज उन मजलूम फलस्तीनियों की कोई मदद करने के लिए आगे नहीं आ रहा है। परवरदिगार आलम करने वाली जात आपकी है। दुनिया के इन इस्लामी ममालिक की मजबूरियां होंगी जो आप जानते हैं, लेकिन अल्लाह आप तो मजबूर नहीं है। अल्लाह आप तो मजबूर नहीं है। आपकी ताकत के सामने दुनिया की कोई ताकत, कोई हैसियत नहीं रखती है। परवरदिगार आलम मकड़ी का जाला भी तो दिखाई देता है। परवरदिगार आलम तेरी कुदरत के सामने इसराइल हो और उसके मददगार जितने ममालिक हो, उनकी हैसियत मकड़ी के जाले जैसी भी नहीं है। परवरदिगार आलम अपनी कुदरत का झाड़ू उन पर फेर दे और उन्हें तहोताला कर दे, उनकी हिम्मतों को पस्त कर दे, उनके हौसलों को खत्म कर दे, उनकी साजिशों को नाकाम कर दे, उनमें फूट पैदा कर दे, उनके कदम को उखाड़ दे। परवरदिगार आलम उनके आसार और निशानियों को मिटा दे, उन्हें तबाह बर्बाद कर दे। अल्लाह तेरे नबी ने दुआ की थी, अल्लाहुम्मा अहलिकहुम कमा अहलकता आद व समूद, के लिए इस तरह तबाह बर्बाद कर जिस तरह आद और समूद को तबाह बर्बाद किया था। परवरदिगार आलम तेरे यहाँ देर है, अंधेर नहीं है। परवरदिगार आलम अपने फजल करम से ऐ अल्लाह इस्लाम की मदद फरमा, इस्लाम के मददगारों की मदद फरमा, इस्लाम पर कायम रहने वालों की मदद फरमा। आपके नबी ने दुआ की, अल्लाहुम्मा अंसुर मन नसर दीन मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजअलना मिनहुम वख़्ज़ुल मन ख़ज़ल दीन मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वला तजअलना माअहुम। ऐ अल्लाह अपने फजल करम से मजलूम फलस्तीनियों की मदद फरमा, उनकी जान की, माल की, इज्जत व आबरू की, उनके मकानात की, मसाजिद की, ऐ अल्लाह उनके खानकाहों और कब्रिस्तानों की हिफाजत फरमा। उन मजलूम फलस्तीनियों को उनका हक अता फरमा। परवरदिगार आलम हमें भी अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह आखिरत का इस्तेहजार अता फरमा, हमारी मग़फ़िरत फरमा, हमारे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमा, हमारे मजलूम भाइयों की मग़फ़िरत फरमा। ऐ अल्लाह इस जंग में जितने शहीद हुए हैं, ऐ अल्लाह उनकी शहादतों को कबूल फरमा, उनके दर्जात को बुलंद फरमा। शहीद के हक में जितने वादे हैं, ऐ अल्लाह उन तमाम वादों को उनके हक में पूरा फरमा। परवरदिगार आलम गज़ा में रहने वाले लोगों को ऐ अल्लाह जिस
طرح آج بجلی، پانی، دوائیں اور غذاؤں سے محروم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پروردگار عالم آپ کی ربوبیت ہے، آپ سب کو پالتے ہیں، سب کو کھلاتے ہیں، اے اللہ ان کی بھی ضرورتوں کا تکفل فرما، اے اللہ ان کی بھی ضرورتوں کا تکفل فرما، اے اللہ ان کی بھی ضرورتوں کا تکفل فرما۔ پروردگار عالم اتنا بڑا مجمع ہماری ماں اور بہنوں کا آیا ہوا ہے جو اپنا دامن پھیلا کر کے، اپنے پنوں کو پھیلا کر کے اس سے رحمت کی اور مدد کی بھیک مانگ رہی ہے۔ پروردگار عالم اتنا بڑا مجمع اگر کسی کے دروازے پر جا کر کے پیسے دو پیسے کی بھیک مانگے گا تو وہ واپس نہیں کرے گا۔ اے اللہ اس وقت جو آپ سے مانگا جا رہا ہے، اے اللہ کسی سخی کے پیسے دو پیسے دینے سے زیادہ آپ کے لیے آسان ہے۔ پروردگار عالم ہماری ماں اور بہنوں کی حاضری کو قبول فرما لے، ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے، اے اللہ ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے، اے اللہ ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے، ان کے پھیلے ہوئے آنچل کو، ان کے پھیلے ہوئے پلوں کو اور ان کے پھیلائے ہوئے دامن کو اے اللہ اپنی مدد سے بھر دے، اے اللہ اپنی مدد سے بھر دے، اے اللہ اپنی مدد سے بھر دے۔ اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما دے، جو نہ مانگ سکے ہماری دنیا اور آخرت کی حاجت اور ضرورت ہے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے بے مانگے عطا کرنے کے فیصلے فرما۔ اے اللہ ہمارے ملک پر خصوصی رحمت کا نزول فرما، اے اللہ اسلام کی آبیاری فرما، اے اللہ ہماری مسجدوں کی، قبرستانوں کی، خانقاہوں کی، اوقاف کی، اے اللہ مدارس دینیہ اور مکاتب قرآنیہ کی حفاظت فرما۔ اس ملک میں جتنے مسلمان بستے ہیں ان کی جان، مال، دین و ایمان، عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ پورے ملک میں امن و امان اور شانتی کا ماحول پیدا فرما۔ اے اللہ جو اس ملک کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، اس ملک میں بسنے والے لوگوں کو نقصان پہنچانے کے درپے ہیں، اے اللہ اس ملک میں رہنے والے لوگوں کو ان کے حق سے محروم کرنے کی کوشش کرنے والے ہیں، اے اللہ اس ملک کو ان کے تسلط سے نجات عطا فرما۔ اے اللہ ان ظالموں کو، اے اللہ ان ظالموں کو اقتدار سے ہٹانے کے فیصلے فرما۔ پروردگار عالم اچھے حکمراں عطا فرما جو ہمارے دیش میں رہنے والے ہر شہری کو اس کا حق دے اور دلائے اس بات کی کوشش کرنے والا ہو۔ پروردگار عالم ہمارے اس ملک پر اپنی خصوصی نگاہ رحمت عطا فرما۔ پروردگار عالم امن و امان کا ماحول پیدا فرما، ظلم سے، خیانت سے، اے اللہ کرائم سے، جرائم سے اے اللہ ہمارے ملک کو پاک فرما۔ اے اللہ امانت دار، انصاف پسند حکمراں عطا فرما۔ پروردگار عالم ہر خیر سے ہمیں حصہ عطا فرما، ہر شر سے ہماری حفاظت فرما، زندگی کے ہر شعبے میں عافیت عطا فرما، نعمتوں کے زوال سے ہماری حفاظت فرما، عافیت کے بدلنے سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ اچانک کی پکڑ سے، اچانک کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ اپنے امن و امان میں، اے اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھنے کے فیصلے فرما۔ قیامت تک آنے والی ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، انہیں ایمان کا کمال عطا فرما، ہدایت کا کمال عطا فرما۔ اے اللہ اچھے اخلاق سے متصف فرما۔ اے اللہ قیامت تک آنے والی ہماری نسلوں کو اے اللہ اپنے دین کا داعی، دین کا سپاہی، دین کا محافظ بنا۔ پروردگار عالم قیامت تک آنے والی نسلوں کو اے اللہ دینداری عطا فرما، پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام عطا فرما، اپنی کتاب کا حافظ بنا، اپنے علوم کا عالم بنا، اپنے دین کا داعی اور سپاہی بنا۔ اے اللہ اولاد کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اولاد کے غموں سے، اولاد کے دکھوں سے ہماری حفاظت فرما۔ پروردگار عالم جو نعمتیں آپ نے ہمیں عطا کی ہیں اے اللہ ان نعمتوں پر ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ پروردگار عالم ہماری شکر گزاری قبول فرما، نعمتوں میں اضافہ فرما،
پروردگار عالم دشمنوں کی دشمنی سے، حاسدوں کے حسد سے، بدخواہوں کی بدخواہی سے، جان و مال عزت و آبرو سے تعرض کرنے والوں سے اے اللہ ہماری حفاظت فرما۔ پروردگار عالم اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔